بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں غلام محمد اظہر بات کر رہا ہوں اور آپ ہمارا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں نئی راہیں۔ سب دوستوں سے التماس ہے کہ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، آپ کا سبسکرائب کرنا ہمارے لیے حوصلہ افزائی ہے۔ دوستو آج ہم آپ کو مکئی کی جو فصل ہے اس کے بارے میں بتائیں گے کہ مکئی کی فصل کا پانی کب تک بند کر دینا چاہیے، کہ مکئی کی فصل کس وقت تیار ہو جاتی ہے جس کے بعد اس کو پانی کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ اس وقت جو بجلی کے ریٹس ہیں وہ کافی مہنگے ہیں اور ٹیوب ویل والا پانی جو ہے وہ کافی مہنگا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے اگر مکئی کو پانی کی ضرورت نہیں ہے تو اس کو ہم پانی لگا دیں گے تو وہ ہمارا ہی نقصان ہوتا ہے۔ تو ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ مکئی کی چھلی جس وقت پوزیشن میں پہنچ جائے اس وقت اس کا پانی بند کر دینا چاہیے اور اس کے پانی کو اس کو پانی کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ ابھی ہم آپ کو یہ سامنے جو فیلڈ ہے اس میں لے کے جاتے ہیں اور ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ جو چھلی ہے اس کی کیا کنڈیشن ہے اور اب اس کا پانی بند کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں، یہ آپ دیکھیں بھائی چھلی کو کھول رہے ہیں، ابھی بھائی یہ دیکھیں اس کو دیکھ رہے ہیں اور یہ مکمل طور پر چھلی پک چکی ہے، اب اس کو پانی لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے پہلے ویڈیو میں دیکھا ہے کہ چھلی جو ہے وہ خشک ہو چکی ہے، جب چھلی مکمل طور پر خشک ہو جائے اور اس کا یہ جو اوپر والا پردہ ہے وہ بھی خشک ہو جائے تو اس کے بعد اس کو پانی لگانے کی ضرورت نہیں رہتی، اس لیے آپ اس کے اوپر زیادہ خرچہ نہ کریں۔ جب چھلی خشک ہو جائے اور اس کے اوپر والے دانے بھی پک جائیں تو اس کے بعد اس کا پانی بند کر دینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہر کسی کے رزق میں برکت فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔